نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم ألهمنا رشدا وعزنا من شرور أنفسنا اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الإيمان باب 28 باب حسن الإسلام المرعي ایک مرد کے اسلام کا حسن حدیث نمبر 39 حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ فرما رہے تھے کہ جب کوئی بندہ مسلمان ہو جاتا ہے اور پھر کیا کرتا ہے اپنے اسلام کو سنوارتا ہے اپنے اسلام پر اچھی طرح سے عمل پیرا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ معاف کر دیتا ہے جس کا اس نے قبل از اسلام ارتکاب کیا تھا اور اس کے بعد پھر اس کا معاوضہ اس کا بدلہ شروع ہوتا ہے کہ ایک نیکی کا بدلہ اس کے 10 گناہ سے 700 گنے تک اور برائی کا بدلہ تو برائی کے موافق ہی دیا جاتا ہے مگر یہ کہ اللہ اس سے درگزر فرماتے سبحان اللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے رحمان اس کے غفور الرحیم ہونے اس کے ہاں جنت کا راستہ آسان اور جہنم سے لوگوں کو بچانے کا طریقہ کار بہت خوبصورت اللہ اپنی پہچان عطا فرما اللہ اپنی محبت سے نواز اللہ اپنے قرب کے طریقے اور اپنی عبادات کے سلیقے سکھا کر اپنی بندگی کرنے والا خوش نصیب بنا دے بہت ہی خوبصورت سی حدیث ہے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ جب کوئی شخص اسلام قبول کرتا ہے تو اس کے گزشتہ سارے گناہ قبول اسلام سے پہلے کے سارے گناہ بخش دیے جاتے ہیں اور آئندہ اس کے لیے اس کی نیکیوں کا 10 گناہ سے لے کے 700 گناہ اجر اور اس کے گناہوں کا برابر بدلہ دیا جاتا ہے رب رحمان ہے لا ریب فی اس میں کوئی شک نہیں حدیث کا ایک واقعہ بھی آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک کافر نے جب اسلام قبول کیا تو اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اب تو کلمہ پڑھ لیا اب تو میں دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا میرے قبول اسلام سے پہلے یعنی میرے دور جاہلیت وہ جاہلیت ہی کا دور ہے نا جب آپ کے پاس اللہ کے احکامات اللہ کی معرفت نہیں اللہ کی پہچان نہیں اللہ کے حلال حرام کی پہچان نہیں تو وہ چاہے دنیا بھر کا علم بھی ہو وہ کیا ہے وہ جہالت کا دور ہے تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے وہ گناہ جو جاہلیت کے دور میں کیے ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا قبول اسلام تمہارے گزشتہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بن جائے گا گویا اس حدیث سے بھی اور یہ جو میں نے آپ کو آگے حدیث سنائی ان دونوں سے اسلام کی ایمان کی اور کلمہ طیبہ کی فضیلت کا احساس ہوتا ہے کتنا افضل ہے یہ کلمہ کتنا خوبصورت ہے یہ دین اور کتنی بہترین حالت ہے ایمان کی حالت جس حالت کو اپنانے جس دائرے میں داخل ہونے اور جس کلمے کے الفاظ کو ادا کرنے کے ساتھ گزشتہ ساری زندگی کے گناہوں کی بخشش کا معاملہ ہوتا ہے اللہ ہمیں اسلام کی اس نعمت کی قدر دانی ایمان کی اس دولت کی حفاظت
اور کلمہ طیبہ کے مصداق پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو گویا ابتدا میں ان دونوں معاملات سے میں پھر دوہرا رہی ہوں، اسلام، ایمان اور کلمہ طیبہ کی فضیلت کا احساس ہو رہا ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے واقعے میں یہ بتایا کہ دور جاہلیت کے سارے گناہ تمہارے قبولیت اسلام سے دور ہو جائیں گے، تو اس شخص نے فوراً اگلا سوال کیا، انسان یاد رکھیے گا جھگڑا لو بہت، اس نے فوراً سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو پھر میری ان نیکیوں کا کیا ہوگا جو میں نے اس دور میں کی؟ کہ ظاہر ہے اب اگر گزشتہ عمل ڈیلیٹ ہو رہے ہیں، وہ کینسل ہو رہے ہیں، وہ میرے اعمال نامے میں سے ثبت کیے جا رہے ہیں، مٹائے جا رہے ہیں، تو میں نے تو نیکیاں اچھے عمل بھی کیے تھے۔ ظاہر ہے آپ دیکھیں کہ فطرت کے اندر نیکی اور گناہ کی پہچان ہے، اور گناہگار سے گناہگار، لادین سے لادین شخص، کافر سے کافر شخص دنیاوی معاملات میں بسا اوقات بھلائی اور خیر کے کام کرتا ہے۔ کسی نے والدین کی خدمت کی ہوتی ہے، کسی نے کسی بزرگ کی عزت کی ہوتی ہے، کسی نے اپنے کسی رشتہ دار کی مدد کی ہوتی ہے، کسی نے بیمار کی عیادت کی ہوتی ہے، تو یہ معاملہ، تو کٹر سے کٹر کافر بھی دنیاوی معاملات میں خیر کے معاملات کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس نے فوراً پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر میرے دور جاہلیت کے بھلائی اور خیر کے کاموں کا معاملہ کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہمارا دین، آپ کیا ہیں؟ بشیروں و نذیرہ، خوشخبریاں دینا آپ کا ایک اول مقصد تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خوشخبری پاؤ، تم اپنی گزشتہ نیکیوں کے ساتھ دائرہ اسلام میں داخل ہوگے۔ خوشخبری پاؤ کہ تم اپنی گزشتہ نیکیوں کے ساتھ دائرہ اسلام میں داخل ہوگے۔ گویا اللہ بڑا قدردان ہے، بڑا شکور ہے، بڑا رحمان ہے۔ قبولیت اسلام گزشتہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ تو بنتا ہے، گناہ تو پچھلے بخش دیے جاتے ہیں، لیکن نیکیوں کی قدردانی وہ رب کر کے وہ ساری کی ساری نیکیاں، اللہ ان کو بھی اس کے اعمال نامے سے ثبت نہیں فرماتا۔ اس ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ کفر وہ واحد حالت ہے جو بخشش کی رکاوٹ ہے، لیکن اگر کوئی شخص دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے تو اس کے گناہوں کی بخشش کا معاملہ اس کے لیے آسان اور رستہ کھل جاتا ہے۔ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ اسلام کا قبول کرنا، دائرہ اسلام میں قائم ہونا اور توبہ، کیونکہ جب کوئی دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے تو وہ تائب ہو کر ہی داخل ہوتا ہے، اپنے گزشتہ رویے کی توبہ کر کے اصلاح کی نیت سے جب دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے تو یہی اس کی بخشش ذنب کا ذریعہ بنتا ہے۔ توبہ کی اہمیت اور فضیلت کا احساس بھی ہو رہا ہے، اور حدیث میں موجود ہے، التائب من الذنب کما لا ذنب لہ، گناہوں سے توبہ کرنے والا تو ایسا گویا اس نے گناہ کیا ہی نہیں، اور یہی معاملہ ہے۔ دائرہ اسلام میں جو شخص داخل ہوتا ہے وہ گناہوں سے تائب ہو کے داخل ہوتا ہے، اور حدیث کہہ رہی ہے کہ جو گناہوں سے توبہ کرتا ہے اس نے گویا گناہ کیا نہیں۔ قبولیت اسلام گزشتہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتا ہے۔ اور اسی طرح حدیث کے الفاظ یہ بھی ہیں کہ جب کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو اس کے چہرے پر، اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا لگ جاتا ہے، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو وہ سیاہ دھبا صاف ہو جاتا ہے، اور اگر وہ توبہ نہیں کرتا تو پھر کیا ہوتا ہے، اس کا سارا دل سیاہ ہو جاتا ہے۔ اور ہمیں قرآن اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ یہی وہ سیاہ دل ہے۔ اللہ قرآن میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں کہیں اس سیاہ دل کو کہتے ہیں، یہ وہ دل ہے جس پر تالے لگ گئے، جس پر قفل چڑھ گیا، جس پر پردے چڑھ گئے، جس کو زنگ لگ گیا، جس پر مہر لگ گئی، ختم اللہ علی قلوبہم، یہ وہی دل ہے۔ گناہوں کی کثرت اور استغفار کی کمی سے جو دل سیاہ ہو جاتا ہے، یہ وہی ہے جس پر مہر ہے، جس پر تالے ہیں، جس پر زنگ ہے، اور جس پر قفل لگا دیے جاتے ہیں بإذن اللہ۔ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک، اللہم الہمنا رشدا وعائزنا من شرور انفسنا۔ تو گویا توبہ کی فضیلت کا بھی احساس ہو رہا ہے، اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں نیکی کا اجر اور گناہ کا بدلہ کیسے دیا جائے گا، وہ طریقہ اور ضابطہ سمجھایا جا رہا ہے۔ حدیث میں یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک نیکی کا بدلہ 10 گناہ ہے کم از کم۔ یہ وعدہ کب کیا گیا تھا؟
یہ انعام امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کس موقع پر دیا گیا تھا؟ شب معراج کے موقع پر. شب معراج کے موقع پر جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور امت کے افراد کے لیے اور انعامات سے بھی نوازا گیا تھا، ان میں سے ایک انعام یہ تھا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا کوئی فرد جب کوئی ایک نیکی کا عمل کرے گا تو اس کو کم از کم 10 گنا اجر لکھ دیا جائے گا. اور یہاں پر حدیث میں یہ بھی آ رہا ہے کہ اس کے لیے اگلا کتنا ہے، یا کم از کم اس سے بڑھ کے کتنا ہے؟ 10 گنا ثواب. یہ 10 گنا ثواب کا تذکرہ یہاں پہ کم از کم اور میکسیمم 700 گنا. 700 گنا کا تذکرہ کیسے پتا چلتا ہے؟ آگے ہم سورہ بقرہ کی تفسیر میں انشاءاللہ پڑھیں گے. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ بقرہ میں فرمایا، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ. وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں ان کی مثال ایک دانے کی سی ہے، اس میں سے ہر دانے میں سے 7 بالیاں نکلتی ہیں اور ہر بالی میں کتنے دانے ہیں؟ 100 دانے. اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. اللہ بڑھا دیتا ہے جس کے لیے جتنا چاہتا ہے، وہ تو بہت وسعت والا ہے اور وہ جاننے والا ہے. تو گویا یہاں پر 10 گنا اور سورہ بقرہ کے حوالے سے 700 گنا اجر کا وعدہ ہے. اب مزید حدیث اس قرآن کی آیت پر دیکھ لیجئے. زیادہ سے زیادہ کی تو حد ہی نہیں ہے نا. حدیث کے الفاظ ہیں، اجر کا تذکرہ جو آ رہا ہے، حدیث نے 10 گنا کہا، قرآن نے 700 گنا کہا، ایک اور حدیث نے حد کتنی بڑھا دی. حدیث کے الفاظ ہیں، جب تم میں سے کوئی شخص اپنے حلال مال میں سے صدقہ کرتا ہے، شرط پہلے لگا دی. حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ پاک ہے اور پاک ہی مال کو قبول کرتا ہے، تو گویا صدقہ حرام مال میں سے نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص اپنے حلال مال میں سے صدقہ کرتا ہے، رزق حلال میں سے جب صدقہ کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے اپنے دائیں ہاتھ سے لیتے ہیں اور اس کو یوں بڑھاتے ہیں جیسے تم میں سے کوئی اپنے بچھیرے کو پالتا اور پوستا ہے. گائے کے بچے کو بچھیرے کہا جاتا ہے. اور اس کو یوں بڑھاتے ہیں جیسے تم میں سے کوئی اپنے بچھیرے کو پالتا اور پوستا ہے، یہاں تک کہ وہ بڑھ کے پہاڑ جتنا بڑا ہو جاتا ہے. تو رزق حلال میں سے دیا گیا ہوا راحل اللہ کا مال، اس کا اجر عین ممکن ہے کہ اگر اخلاص بہت زیادہ تھا، ایثار اور قربانی بڑی شدید تھی. وہ مال کی کثرت نہیں ہے. یاد رکھیے گا، دین کے اندر کبھی کوانٹٹی نہیں، کوالٹی امپورٹنٹ ہے. اگر کوالٹی کے اندر اخلاص بہت تھا، خلوص بہت تھی، نیت رب کو راضی کرنے کی بہت تھی، یا تقوی بہت تھا، اور یا پھر قربانی بڑی شدید تھی، ایثار بہت زیادہ تھا، جو بھی معاملہ تھا اس صدقے کے اندر، اگر یہ معاملات زیادہ تھے تو اس کا اجر اتنا بڑھ سکتا ہے کہ وہ خود پہاڑ سے بھی، ایک بڑے سے پہاڑ سے زیادہ اجر میں منتقل ہو جائے گا. اللہ کی خاطر کی جانے والی نیکیاں تو وہ قدردان ہے نا. رب تو ہے ہی شکور، وہ علیم بھی ہے، وہ سمیع بھی ہے، وہ بصیر بھی ہے، وہ خبیر بھی ہے، اور ان تمام صفات کے ساتھ وہ شکور ہے، وہ قدردان ہے. وہ قدردان تو جب قدردانی کرنے پہ آتا ہے تو پھر کیا ہے؟ آپ نے کیا فرمایا، یہ اجر ہے. وہاں بہترین بدلہ حدیث میں آتا ہے، جہنم کی آگ سے بچو چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا دے کر. ایک کھجور کا ٹکڑا اگر تقوی اور خلوص اور خوف خدا کی بنیاد پر ایثار اور اخلاص کے ساتھ دیا گیا تو عین ممکن ہے حدیث کے حوالے سے وہ ایک کھجور کا ٹکڑا جہنم کی نجات کا ذریعہ بن جائے. کیا خیال ہے، وہ حضرت عقیل کی کھجوریں یاد ہیں کہ نہیں؟ ایک سا کھجوریں. غزوہ تبوک کا موقع ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد فنڈ مانگا ہے، لوگ اپنی اپنی استطاعت میں لا رہے ہیں، کوئی آدھے گھر کا سامان حضرت عمر، کوئی پورے گھر کا سامان. گھر کیا چھوڑا ہے؟ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام چھوڑایا. اور اتنی رغبت اور اتنی رضا کے ساتھ جب صدقات اور وہ جہاد فنڈ میں مال لگایا جا رہا ہے تو ایک صحابی کے دل میں خواہش آتی ہے، کاش میں بھی کچھ کروں. گھر میں مال نہیں ہے خرچ کرنے کو، کیا کرتے ہیں؟ ساری رات ایک یہودی کا کنواں چلاتے ہیں، ساری رات محنت مزدوری کرتے ہیں، ایک سا کھجوریں مزدوری کے عوض ملتی ہیں، آدھی گھر والوں کو دے دیتے ہیں. گھر میں بھی ظاہر نا فاقہ ہے،
اور آدھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. وہ جہاد فنڈ جو وہاں پہ بکھرا ہوا تھا, وہاں پہ پڑا ہوا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا پسند آتا ہے کہ وہ کھجورے سارے مال پر بکھیر دی جاتی ہیں, گویا سب پر بھاری ہیں. منافقین مذاق اڑاتے ہیں کہ یہ کھجوریں لے کے روم فتح کرنے جا رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس مخلص خرچ کرنے والے کا اخلاص اتنا پسند آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مذاق اڑانے والوں کی تردید اور تنقید کے لیے آیات نازل فرما دیتے ہیں. اللہ خلوص عطا فرما, اللہ مخلص بنا دے, اللہ اپنا مخلص عباد اللہ المخلصین بنا دے, اللہ وہ مخلص بندے بنا دے جس کے لیے شیطان نے خود کہا تھا کہ میری چالوں اور میری اکساہٹوں سے صرف تیرے مخلص بندے بچنے پائیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تو لہٰذا جی یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا طریقہ کار انعام کا بتایا گیا کہ جب کوئی شخص نیکی کرتا ہے تو 10 گنا 700 گنا حد پہاڑ جتنا, اور پھر ایک ہی چیز جہنم کی آگ سے نجات کا ذریعہ بن جاتی ہے. تو گویا نامہ اعمال میں جب اعمال لکھوائے جاتے ہیں تو پھر طریقہ کار یاد رکھیے, جب کوئی شخص نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو کرامن کاتبین کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم اور اذن سے انسٹرکشنز موجود ہے کہ میرا مومن بندہ صاحب ایمان, یاد رکھیے گا ایمان کی قبولیت, عمل کی قبولیت کے لیے ایمان لازم ہے, میرا مومن بندہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کی ایک نیکی لکھ لینا, ایسا شکور ہے رب. نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو ایک نیکی لکھ لینا. میرے دل میں خواہش آئی, اے میری بہن کچھ بیمار ناساز ہے, میں آج عیادت پہ جاؤں گی, ابھی گئی نہیں, نکلی نہیں, اٹھی نہیں, ابایا پہنا نہیں, صرف دل میں نیت کی ہے میرے رب کے حکم سے میری ایک نیکی لکھ دی جائے گی. اس کے بعد فرشتوں کو کہہ دیا گیا کہ جب میرا بندہ نیک عمل کر لیتا ہے تو کم از کم 10 گنا اجر لکھ دینا. اور پھر گناہ کے حوالے سے کیا کہا گیا کہ جب میرا کوئی بندہ گناہ کا ارادہ کرتا ہے, مجھے بتائیں عدل کا تقاضا کیا تھا, نیکی کے ارادے پر ایک گناہ, اگر عدل کا تقاضا کریں تو شاید 10 گنا لکھنے لازم تھی. وہ رب اتنا بڑا ہے جس کے مقابلے میں یہ سرکشی کی جا رہی, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا میرا کوئی بندہ جب گناہ کا ارادہ کرے تو اس کا گناہ نہ لکھنا, ہاں جب وہ گناہ کر لے. اب مجھے بتائیں پھر عدل کا تقاضا کیا تھا, کم از کم 10 گنا تو لکھ لیے جاتے, اتنی بڑی ذات کے مقابلے میں نافرمانی اور سرکشی, اور وہ ذات اتنی رحمان ہے کہ وہ نیکی کے بدلے 10 نیکیوں کا اجر دے رہی ہے. عدل کا تقاضا تھا کہ کم از کم 10 گنا لکھ لیے جاتے, لیکن رحمان کیا ہے, بندوں کے ساتھ بڑی کرم اور بڑی شفقت اور بڑی مہربانی کرنے والا البدود ہے. ان فرشتوں کو حکم ہے کہ جب میرا بندہ گناہ کا کام کرتا ہے تو ایک گناہ لکھنا, اور وہ بھی 6 گھنٹے مؤخر کر کے لکھنا. کیوں؟ شاید یہ تائب ہو کر, پشیمان اور نادم ہو کر اس گناہ کی بخشش طلب کرے, اور پھر اس کے نامہ اعمال میں کچھ بھی نہ لکھنا اس مہلت عمل میں اگر اس نے گناہ کی بخشش کی طرف پلٹا. 6 گھنٹوں کے بعد بھی اس کا ایک گناہ لکھ دیا جاتا ہے, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, اللہ اپنی رحمتیں سمیٹنے والا بنا دے, اللہ بخششوں کی قدردانی کرنے والا بنا دے, اللہ کثرت سے استغفار اور ندامت کی آنسوں سے اپنے گناہوں کی بخشش کرنے والا بنا دے. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. باب نمبر 29, باب اللہ کے نزدیک بہت پیارا, سب سے زیادہ, احب الدینی, سب سے زیادہ محبوب دین اللہ کے نزدیک کون سا ہے, ادوامہو, جو جس میں دوام ہوتا ہے. حدیث نمبر 40, حدیث نمبر 40, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ان کے پاس تشریف لائے, وہاں ایک خاتون ایک عورت بیٹھی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کون ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ فلاں عورت ہے, اور اس کی کثرت نماز کا حال بیان کرنے لگی. آپ نے فرمایا رک جا. حضرت عائشہ نے حال بیان کیا, اس خاتون کی نماز کی شہرت کا تذکرہ کیا,
آپ نے فرمایا رک جا، تھم جا، ٹھہر جا، باز رہ، تم اپنے ذمے صرف وہی کام رکھو جو کر سکتے ہو، اللہ کی قسم اللہ ثواب دینے سے نہیں اکتاتا، تم ہی عبادت کرنے سے تھک جاؤ گے، اور اللہ تعالیٰ کو سب سے محبوب اطاعت کا کام وہ ہے جس سے کرنے والا اس پر ہمیشگی کرتا ہے۔ بہت ہی خوبصورت طریقے سے حدیث نے ایک بہت ہی پیارا سا پیغام دیا کہ اللہ کو سب سے محبوب عمل کون سا لگتا ہے، ادوامہو، جس میں دوام ہو۔ حضرت عائشہ کا یہ واقعہ، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میرے پاس ایک خاتون بیٹھی تھی۔ آپ دیکھیں کہ مدینہ کی حدیث کون سے دور کی ہے، یہ مدنی دور، یہ حدیث جو بیان کی جا رہی ہے یہ مدنی دور کی حدیث ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس خواتین مختلف معاملات سے آتی تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کچھ اپنے مسائل دریافت کرنے کے لیے، کچھ دین سیکھنے کے لیے، کچھ مشاورت کرنے کے لیے، کچھ گائیڈنس لینے کے لیے، کچھ غم گساری کے لیے، اور مختلف معاملات اور ملاقات کے لیے، اور یہاں تک کہ طب کے معاملات کے لیے بھی خواتین حضرت عائشہ کے پاس حاضر ہوتی تھیں۔ ان کے در و دیوار، ان کے دروازے ہمیشہ خواتین اسلام کے لیے کھلے تھے۔ بہرحال کسی وجہ سے بھی یہ ملاقاتی جب حضرت عائشہ کے پاس موجود تھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ پہنچے، آپ نے اس کے بارے میں، اس خاتون کے بارے میں پوچھا کہ یہ کون ہے جو آپ سے ملاقات کرنے کے لیے آئیں۔ گویا یہ قوام مرد کی ذمہ داری ہے اپنے گھر میں آنے جانے والوں کی خبر گیری رکھنا، اور ان کی پوچھ گچھ کرنا ان کا حق بھی ہے اور ان کا طریقہ کار بھی ہے۔ حضرت عائشہ نے کیا کیا، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ یہ فلاں عورت ہے جس کی نماز لوگوں میں مشہور ہے، یعنی بہت عبادت کرتی ہے۔ اس خاتون کی شہرت مدینہ کی بستی میں اس کی کس وجہ سے تھی؟ مدینہ کی بستی کے ماحول کا انالیسس کیجئے۔ خاتون کی شہرت اس کے لباس، اس کے حسن، اس کے فیشن، اس کے زیورات کی وجہ سے نہیں ہے۔ مدینہ کی بستی میں افراد کی شہرت، ان کی نام وری اور ان کا تذکرہ، ان کی عبادات اور عبادات کی کثرت اور حسن کی بنیاد پر تھا۔ اللہ آج ہمیں بھی، اللہ ہمیں آج اپنے پیمانے اور معاشرتی سطح پر اپنی پرائیورٹیز کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو لہٰذا شہرت کی وجہ کیا تھی کہ وہ نماز یا تو بہت لمبی پڑھتی تھیں، یا بہت خوبصورت پڑھتی تھیں، یا ساری ساری رات جاگتی تھیں۔ اکثر شرح کی کتابوں میں آتا ہے کہ بہت طویل قیام اللیل کا تذکرہ موجود، اور ان کی شہرت ہی یہ تھی کہ ان کی رات کی نماز بہت طویل ہوتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تذکرہ سننے کے بعد فرمایا ماہ، باز رہ، رک جا۔ آپ نے یہ باز رہنے کا حکم کس کو دیا؟ کچھ شرح کی کتابوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ باز رہنے کا حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو مخاطب کر کے کہا، حالانکہ یہ معاملہ درست نہیں ہے، لیکن آپ کو کچھ کتابوں میں یہ شرح بھی ملے گی کہ آپ نے، جب حضرت عائشہ نے اس خاتون کی نماز اور عبادات کی شہرت کا تذکرہ اور تعریف کیا کہ یہ تو بڑی نمازی ہے، یہ تو بڑی عبادت گزار ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا باز رہ، رک جا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے سامنے اس کی تعریف کی کثرت کو پسند نہیں فرمایا، کسی دوسرے شخص کی کثرت سے مدح سرائی، خاص طور پہ اگر اس میں مبالغہ بھی ہے، اس میں خوش آمد کا تذکرہ، یہ حضرت عائشہ کا طریقہ نہیں تھا۔ میں ایک عمومی دین کا تصور آپ کو بتا رہی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آپ کے سنت کے طریقوں یا دین کے مزاج کے مطابق کسی شخص کے سامنے اس کی مدح سرائی، اس کی تعریف، خاص طور پہ اگر وہ جھوٹی بھی ہو یا مبالغہ آرائی کے اندر معاملہ ہو یا اس کی چاپلوسی یا خوشامت کے لیے کی جا رہی ہو، تو اس کو شدید ناپسند کیا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ کسی کے سامنے اس کی تعریف کے حوالے سے بھی حدیث کے الفاظ ہیں، جس شخص نے کسی دوسرے کے سامنے اس کی تعریف کی، اس نے گویا اس کو ہلاک کر دیا۔ یہ ہلاکت پتہ کیوں؟ کیونکہ یاد رکھیے گا، کسی کی تعریف جب اس کے سامنے ہوتی ہے تو نہ کرتے ہوئے نفس تھوڑا سا پھول جاتا ہے، اور پھر اس کے اندر تکبر کا ایک بیج اور تکبر کے ایک رنگ کے آنے کا، واہ واہ کا تصور، جب کوئی شخص اپنی واہ واہ اپنے منہ در منہ سنتا ہے تو دل میں ایک تکبر کا ایلیمنٹ آنے کا امکان ہے،
اور ایک ریا اور دکھاوے کے شوق کے ابھرنے کا بھی امکان ہے. یہ دونوں چیزیں ناپسندید ہیں. ان اللہ لا یحب المعتدین ان اللہ لا یحب المتکبرین. اللہ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا, اور جس کے دل میں تو رائی بھر تکبر ہے وہ جنت میں داخل ہی نہیں ہوگا. تو لہٰذا نفسوں کو تکبر اور ریا اور دکھاوے کے شوق سے بچانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ در منہ کسی کی تعریف سے منع کیا. اور امام بخاری کا یا امام ابو حنیفہ کا مجھے واقعہ یاد ہے کہ جب ان کے سامنے کوئی ان کی فصاحت بیان اور انہیں علم کی تعریف کرتا تھا تو وہ ہمیشہ اس کے بدلے میں یہ کہتے تھے کہ مجھے علم کے اضافے اور ایمان کی دعا دے دو, لیکن میرے منہ کے سامنے میری تعریف نہ کرو. یاد رکھیے گا یہی خلاقت کا ذریعہ. اور یاد رکھیے شیطان فوراً ہی اچک لیتا ہے اور غلط جذبے اور وسوسے پیدا کرنے میں بڑی جلدی ان چیزوں میں کامیاب ہو جاتا ہے. بہرحال مدہ سرائی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی ذات اقدس کے لیے قرآن نے کہا لا تغلو, تم غلوب نہ کرو, مبالغہ آرائی نہ کرو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور نبیوں کی تعریف میں حد سے نہ بڑھو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ ہے کہ میری مدہ سرائی میں حد سے نہ بڑھ جاؤ, میری مدہ سرائی میں حد سے نہ بڑھ جاؤ. جیسے عیسائی اپنے نبیوں کی مدہ سرائی میں حد سے بڑھ گئے, انہوں نے تو کیا کیا, عیسائی بن اللہ کے مقام تک پہنچا دیا تھا. بلکہ یوں کہو ابن اللہ و رسولہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ جو نعتیں شاتیں بس اوقات پڑھی جاتی ہیں, میری تعریف میں بھی نعتوں میں حد سے نہ بڑھ جانا. جیسے عیسائی اپنے نبی کی تعریف میں حد سے بڑھ گئے تھے, میرے معاملے میں بھی نعتیں پڑھو, میرے معاملے میں بھی اگر تعریف کے اشعار یا جملے کہو تو صرف یہ کہنا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس کا رسول ہوں, اس سے بڑھ کر معاملہ مت کرنا, یہ غلوب ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں غلوب کے لیے لا کا حکم دیا ہے. ہاں کسی کے سامنے حوصلہ افزائی کے لیے اس کی تعریف جائز اور صحیح اور سچے انداز میں کی جا سکتی ہے, اس میں مبالغہ آرائی بھی نہیں ہوگی, اس میں جھوٹ کی آمیزش بھی نہیں ہوگی, اور اس میں بڑا کلیئر کٹ, اس میں چاپلوسی اور خوشامد کا انداز بھی نہیں ہوگا. منہ در منہ کسی کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ معاملہ کیا جا سکتا ہے. وہ جو کہتے ہیں نا کہ مومن مومن کا آئینہ ہے, تو آئینہ جہاں ہمیں ہمارے چہرے اور ہمارے لباس اور ہماری حیات کے عیب دکھاتا ہے, وہاں پہ ہمیں ہماری اچھی صفتیں بھی دکھاتا ہے. تو ایک خیر خواہی کے طور پر یا کسی کو انکریج کرنے کے لیے تو تعریف کی جا سکتی ہے, لیکن انما الاعمال بالنیات کا معاملہ بہرکیف ساتھ ہی لازم رہے گا. اس تعریف کا معاملہ اور طریقہ کار, اس کا انحصار بھی ہماری نیت پر, اس کا دار و مدار. بہرحال اکثر شرع کی کتابوں میں یہ رک جا یا باز رہ حضرت عائشہ کی اس تعریف اور اس تعریفی تعارف پر نہیں تھا. اس خاتون کو جو طویل قیام اللیل اور تشدد اس عبادت میں طریقہ کار اختیار کر رہی تھی, اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے اس کو اس انداز سے رکنے اور باز رہنے کی تاکید کی. کیونکہ اگر ہم مربوط طریقے پہ دیکھیں, آپ نے فرمایا رک جا, اور ساتھ ہی آپ نے فرمایا وہ عمل اختیار کر جس کی تو طاقت رکھتی ہے. تو گویا اس حدیث میں جو بنیادی طور پر پیغام سمجھ آ رہا ہے, یہ وہی ہے جو پیچھے ہم حدیث کا ایک اور مفہوم پڑھ چکے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا دین میں تشدد نہ کرو, کیونکہ جو شخص دین میں شدت اختیار کرے گا وہ دین اس پر غالب آ جائے گا. اور آپ نے کہا تھا کہ خوشخبری پاؤ اور درمیانہ روی کرو اور اعتدال کرو اور قرب پاؤ. ہم نے حدیث پچھلے سبق میں یہ پڑھ چکے ہیں. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی جو قرآن کا طریقہ ہے, یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے, تمہیں تنگی میں نہیں ڈالنا چاہتا. اگر دین کے اندر ایک تشدد اور ایک سختی والا طریقہ اور دین کو ایک تشدد کے انداز میں اختیار کیا گیا, تو پھر بس اوقات اس پر قائم رہنا اور اس کے اوپر کنٹینیوٹی اختیار کرنا مشکل ہے. یہ وہی معاملہ ہے
جو میں نے اس دن بھی آپ کو واقعہ سنایا تھا نا کہ کچھ صحابہ اکرام آپس میں ملے تھے, یہ ساتھی تھے اور تقویٰ اور جنت کے حصول کے حوالے سے انہوں نے ایک دوسرے سے کہا تھا کہ اب ہم ساری رات ہی عبادت کیا کریں گے, ہم لگاتار ہی روزے رکھا کریں گے اور ہم عورتوں کے ساتھ بھی تعلق نہیں رکھیں گے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر پہنچی تھی تو آپ نے کیا کہا تھا؟ ویری گڈ, کیری آن. آپ نے کیا کہا تھا؟ آپ نے فرمایا تھا یہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے, انہوں نے جائز چیزوں کو اپنے لیے حلال اور جائز چیزوں کو اپنے لیے حرام کر لیا, گوشت کو, کھانے کو, پینے کو, سونے کو. آپ نے فرمایا مجھے دیکھو, میں سوتا بھی ہوں, میں جاگتا بھی ہوں, میں روزے رکھتا بھی ہوں, میں افطار بھی کرتا ہوں, میں کھاتا بھی ہوں, میں پیتا بھی ہوں اور میں نے نکاح بھی کر رکھے ہیں. جو تم میں سے میری سنت سے بے رغبتی کرے گا لیس منا, وہ ہم میں سے نہیں ہے. اگر آپ نے صحابہ اکرام کو جو ساری ساری رات عبادت کرتے رہتے تھے, ان میں سے کسی کی بیویوں نے آ کے اس چیز کا شکوہ کیا کہ یہ لگاتار قیام اللیل میں مصروف رہتے اور ہمارا حق تک نہیں دیتے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو طلب کیا, ان کو فرمایا, ان کو ایجوکیٹ کیا, دیکھ تیری آنکھ کا بھی تجھ پر حق ہے, تیرے جسم کا بھی تجھ پر حق ہے اور تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے. تو یہی دین دین اعتدال ہے کہ دین کے اندر عبادات میں اتنی عبادت کی جائے گی جس میں خشوع ہوگا, خضوع ہوگا, دھیان ہوگا, سکون ہوگا, کنسنٹریشن ہوگی اور سب سے بڑھ کر اس کو قائم رکھنے کی طاقت اور استطاعت ہوگی. وہ دین کی عبادت یا وہ طریقہ کار جس میں ایک دم سے انسان داخل ہو کر اس کو اتنی لیول تک پہنچا کے پھر اس کو قائم نہیں رکھ سکتا, اور ایک موسمی سا دین, ایک عارضی سی کیفیت, اور اس کے بعد اس عارضی سی کیفیت کو نہ قائم رکھنے کی بنیاد پر اس کو ترک کر دینا, یہ گھڑی میں پالا, گھڑی میں تولا, پل میں ماشا, یہ طریقہ دین کا طریقہ نہیں ہے. کبھی بہت زیادہ دیندار بن جانا اور پھر اتنا مشکل وہ لبادہ اوڑھ لینا کہ پھر اس پر قائم رہنا مشکل ہو جائے اور پھر اس کو ترک کر دینا, یہ ڈاما ڈول طریقہ دیندار کا طریقہ نہیں ہے. حدیث بنیادی طور پر یہ سمجھا رہی ہے کہ اتنا قیام کرو جتنا تم سے کرنا آسان. خدا را اس کو یہ مت سمجھے گا کہ حدود, دین کی حدود اور حلال اور حرام کی پہچان کو ترک کرنا ہے, لیکن عبادات میں اپنے اوپر مشقت اور نفل معاملات میں اپنے اوپر مشقت اس حد تک کی جائے گی جتنا کیری آن کیا جا سکتا ہے. اللہ کو پسند ہی وہ عمل ہے جس میں دوام ہے, جس میں ہمیش کی ہے اور نیکی کی پرسسٹنس اور کانٹینیوٹی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جب ایک نفل عبادت شروع کرتے تھے, مثلا آپ دیکھیں کہ 13, 14, 15 کے روزے جب مکہ کی بستی میں آپ نے رکھنے شروع کیے, ابھی رمضان کے روزے فرض نہیں ہوئے تھے, آپ ساری زندگی پھر وہ 13, 14, 15 کے روزے رکھتے رہے. اسی طرح تہجد کی نماز, نماز کی فرضیت سے پہلے آپ رات کی نماز پڑھتے تھے, 5 وقت کی نماز کے بعد آپ پہ تو خیر یہ فرض بھی رہی لیکن آپ نے ادب ماہو کا بہترین نمونہ قائم کیا. ہمارا رب الحی القیوم ہے, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا. ہمارے رب کی کرسی جو ہے وہ لازوال ہے, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گی. اللہ جنت کا اجر کیسے دیتا ہے؟ خالدین فیہا ابدا. تو لہذا مومن اس خالدین فیہا ابدا ہمیشہ رہنے والے جنت کے اجر کے لیے اس دنیا کی زندگی میں پھر عمل کیسا کرتا ہے؟ ہمیشگی والا عمل, دوام والا عمل, ایسا عمل جس میں پرسسٹنس ہے, پرسیورنس ہے, کانٹینیوٹی ہے. اور یاد رکھیے گا علماء کرام کی یہ واضح طور پر رائے ہے کہ ایک بہت زیادہ بڑی ہوئی نیکی جس نے کچھ دنوں کے بعد ختم ہو جانا ہے, اس سے ہلکی پھلکی وہ نیکی جو قائم اور جاری رہتی ہے, وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نیکی کے رستے پر چلنے والا بنا. اللہ نیکی کے رستے پر چلنا آسان بھی کر دے, اللہ اس راستے کی رکاوٹیں دور بھی فرما دے, اور اللہ پوری ثابت قدمی اور مستقل مزاجی سے رب پسند عمل کرنے ہم سب کے لیے سہل اور آسان فرما دے. اللہ جو عمل کرتے ہیں اللہ ان میں خلوص اور اخلاص بھی عطا فرما, اور اللہ ان اعمال کو دوام اور ثابت قدمی سے کرنے والا خوش نصیب بھی بنا. باب نمبر 30, ایمان کی کمی بیشی کا بیان. یعنی گویا ایمان کیا ہے؟ ایمان گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے, ایمان کی کیفیت ہمیشہ
ایک جیسی نہیں رہتی. یہی کیفیت بتائی جا رہی ہے کہ ایمان کی کیفیت بڑھتی اور گھٹتی رہتی ہے. حدیث نمبر 41. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جس شخص نے لا الہ الا اللہ کہا اور اس کے دل میں ایک جو کے برابر بھی نیکی یا ایمان ہو تو وہ دوزخ سے ضرور نکلے گا. اللہ اکبر. اور جس نے لا الہ الا اللہ کہا اور اس کے دل میں گندم کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوا تو وہ دوزخ سے ضرور نکلے گا. اور جس نے لا الہ الا اللہ کہا اور اس کے دل میں ایک ذرہ برابر بھی نیکی یعنی ایمان ہوا تو وہ دوزخ سے ضرور نکلے گا. بہت ہی خوبصورت حدیث کے الفاظ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جہنم سے نجات کا ایک طریقہ بتایا ہے اور وجہ بتائی ہے کہ کون سا شخص جہنم سے نجات پائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا طریقہ دہرا لیجئے. قرآن میں جہاں بھی جہنم یا جہنم سے نجات کا طریقہ یا تذکرہ آتا تھا آپ جہنم سے نجات کی دعا مانگتے تھے. دعا بھی آپ نے سکھا دی. اللہم اجرنا من النار. اللہم اجرنا من النار. اللہم اجرنا من النار. اللہم اجرنا من النار. گویا حدیث میں ذکر کیا کیا جا رہا ہے کہ جس شخص نے لا الہ الا اللہ کہا یعنی کس چیز کا اعتراف کیا؟ کلمہ طیبہ. حدیث کے الفاظ ہیں افضل ذکر کیا ہے؟ افضل ذکر, ذکر وہ جس کے لیے قرآن میں آتا ہے وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اکبر. کہ کس چیز کی بات کرتے ہو؟ میرے نزدیک سب سے بڑی چیز کون سی ہے؟ میرا ذکر کرنا میرے نزدیک سب سے بڑی بات ہے. اور اس ذکر میں سے جو سب سے افضل عمل ہے اس میں سے افضل ذکر کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. کلمہ طیبہ کے یہ الفاظ کے لیے حدیث میں بتایا جا رہا ہے وہ شخص جس نے ایک دفعہ لا الہ الا اللہ کہہ دیا یعنی ایمان اور کلمہ طیبہ کا معاملہ کیا اور اس کے دل میں ایک جو کے برابر نیکی ہوئی تو اس کو وہ دوزخ میں سے نکلے گا. آپ دیکھیں کہ اس حدیث میں بنیادی طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان اور خیر کا جو عنصر ہے اس کے لیے مثالیں دی. خیر کا عنصر, بھلائی کا عنصر اور ایمان کے عنصر کو مثالوں اور تشبیہات سے سمجھایا ہے. کہیں جو کے دانے کے لیے, کہیں گہوں کا دانہ اور کہیں ذرے کی تشبیہ دی جا رہی. ذرات بنیادی طور پر وہ بالکل باریک سے چھوٹے چھوٹے پارٹیکلز, وہ سوئی کی ٹپ کے برابر وہ پارٹیکلز. اگر آپ روشنی کی شعاع دیکھیں, سن لائٹ یا کوئی بھی روشنی کی شعاع دیکھیں نا, تو اس کے اندر بس اوقات وہ کھڑکی میں سے کرنیں آ رہی ہوتی ہیں نا, سورج کی کرنیں روشنی, اس کے اندر آپ کو وہ بالکل باریک سے پارٹیکلز جو نظر آتے ہیں یہ ذرے ہیں, یہ ذرے ہیں. اور اگر ہم اصطلاح میں دیکھتے ہیں تو وہ ذروں کی ایکوالٹی بھی بتاتے ہیں کہ چار ذرے جو ہیں وہ ایک رائی کے دانے کے برابر بن جاتے ہیں اور 100 ذرے جو ہیں وہ جو کے دانے کے برابر بنتے ہیں. بہرحال یہ صرف ایک تشبیہ کا ہی معاملہ ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتدریج بتایا, پہلے سب سے بڑا دانہ, پھر اس سے چھوٹا, پھر اس کے بعد ذرے کا تذکرہ کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بنیادی طور پر بہت دفعہ آپ دیکھتے ہیں کہ تعلیم کے لیے اور بات سمجھانے کے لیے تمثیل یا تشبیہ یا سملی سے بات کی جاتی ہے. تو گویا سملی سے بات کرنا یا مثال یا تشبیہ دے کر بات کرنا یہ تعلیم اور تدریس کا ایک بہت افیکٹو ٹول ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ اور تعلیم سے بہتر اور کسی کی تعلیم تو تھی نہیں. تو یہ تعلیم کا طریقہ تشبیہ دے کے بات سمجھانا یا مثال دے کے بات سمجھانا یا سملی کے ذریعے ایک بات سمجھانا, یہ ٹیچنگ کا, ایجوکیشن کا ایک بہت افیکٹو ٹول ہے. اور یہ لرننگ کو زیادہ ذہن نشین بھی کرتی ہے اور فہم کو بھی زیادہ آسان کرتی. اللہ ہمیں ان سارے ایجوکیشن اور ٹیچنگ کے ٹولز کو اپنی دعوت میں استعمال کرنے اور شامل رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کے دانے, گہوں کے دانے اور ذرے کے برابر ایمان اور نیکی کی کیفیت کو
جہنم سے خروج کا ذریعہ بتایا. گویا پھر کن چیزوں کی اہمیت پتہ چل رہی ہے؟ اسلام، ایمان اور کلمہ طیبہ میں کیے جانے والے خیر کے اعمال کی فضیلت. وہ خیر، وہ بھلائی جو انسان کے دل میں اسلام، ایمان اور کلمہ طیبہ کی ادائیگی کے بعد جو خیر انسان کے دل میں اور مومن کے دل میں جو پھوٹتی ہے، اس کی فضیلت پتہ چل رہی ہے. ان تینوں چیزوں کی اہمیت اور فضیلت بارہا ان احادیث کے ذریعے واضح ہو رہی. اللہ ایمان کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے، اللہ اسلام پر استقامت عطا فرمائے، اور اللہ کلمہ طیبہ کے مصداق پر زندگی گزارنا آسان فرما دے. اللہ موت کے وقت زبان پر یہ کلمہ طیبہ جاری فرما دے. تو گویا کلمہ طیبہ وہ کلمہ ہے جو خروج، جہنم سے خروج کا ذریعہ بنے گا. پیچھے بھی ہم نے اس سے ملتی جلتی حدیث پڑھی تھی کہ جس کے دل میں رائی بھر بھی ایمان ہوگا اس کو جہنم سے نکال لیا جائے گا. جنہوں نے ایک دفعہ بھی یہ کلمہ کہہ دیا ہوگا اور ایمان کے مطابق، کلمہ طیبہ کے مطابق زندگی گزاری ہوگی، ان کو الٹیمیٹلی جہنم میں سے نکال دیا جائے گا اور وہ جل کے سیاہ ہو چکے ہوں گے. پھر ان کے اوپر نہر حیات کا پانی ڈالا جائے گا. اور حدیث میں نے آپ کو اس وضاحت سے بتایا تھا کہ حدیث بتاتی ہے کہ پھر وہ اگیں گے، لیکن ان کے جلنے کے اثرات ان کے جسم پر داغوں اور نشانوں کی شکل میں بچے رہ جائیں گے. اللہم اجرنا من النار، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، ان عذابها کان غراما، انها ساءت مستقرا ومقاما. تو لہٰذا جی یہاں پر کلمہ طیبہ کی اہمیت. مجھے بتائیں کیا کلمہ طیبہ صرف زبان سے کہنا، چند حروف ہیں لا الہ الا اللہ، کیا زبان سے کہنے سے اتنا فرق پڑ جاتا؟ کچھ حروف کی زبان سے ادائیگی کیا خروج فنار کا ذریعہ بنے گی؟ اور کتنے بابرکت ہیں یہ الفاظ؟ کیا صرف زبان کا معاملہ؟ نہیں، صرف زبان سے یہ کلمہ نہیں، دل میں یہ کلمہ راسخ کرنا اور اس کلمے کے مطابق زندگی گزارنا خروج فنار کا ذریعہ بنے گی. گویا ایک شخص جب دائرہ اسلام میں داخل ہو کر کلمہ پڑھ لیتا ہے تو کبیرہ گناہوں کی وجہ سے جہنم میں خالدین فیہا یہ معاملہ نہیں ہے. یہ بات میں نے اس دن بھی بتائی تھی. ایک شخص اگر کلمہ پڑھتا ہے اور اس کے بعد وہ کبیرہ گناہوں کا ارتکاب کرتا ہے تو کبیرہ گناہ کرنے والا، چونکہ وہ کافر نہیں، کبیرہ گناہوں کا ارتکاب جہنم میں ہمیشگی کا ذریعہ نہیں بنتا. کبیرہ گناہ کرنے والا اپنی گناہ کی سزا اٹھانے کے بعد اس کو جہنم سے خروج کے معاملے کا وعدہ حدیث اور قرآن دونوں میں موجود ہے. اور پھر اس سے یہ احساس بھی واضح طور پر، جو جو کے دانے، گہوں کے دانے ذرے کے ساتھ اس کو تشبیہ دی جا رہی ہے، تو وہ تصور جو ہمارے عقیدے کا ایک لازمی حصہ بھی ہے کہ قیامت کے دن اعمال کو جسم اور وزن کی کیفیت دے دی جائے گی. میدان حشر میں، یوم الدین، قیامت کے دن میدان حشر میں جب اعمال نامے کھلنے ہیں، تلنے ہیں، تو ہمیں یہ حدیث اور قرآن سے واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ اعمال کو جسم اور وزن کی کیفیت اور حالت دے دی جائے گی. قرآن میں فرمایا لا تزر وازرۃ وزر اخرى، کیسا وزن بنے گا؟ ہمارے عمل کیسے وزن بن جائیں گے؟ ایسا وزن بنے گا کہ وہ وزن اس دن کوئی بوجھ اٹھانے والا اس کو شیئر نہیں کرے گا. کیا خیال ہے؟ قرآن میں آتا ہے نا، اعمال اس دن وزن کی کیفیت دے دی جائیں گے، وہ جسم کی کیفیت دے دی جائیں گے، اور ایسا وزن ہوگا گناہوں کا کہ اس کو کوئی اٹھانے والا اس گناہ کو نہیں اٹھائے گا. ہمیں حدیث سے، ہمیں قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اعمال جو وزن دے دیے جائیں گے، یہ تولے جائیں گے، یہ نامہ اعمال کے عمل تولے جائیں گے. میزان عدل کا تصور، وہ میزان، وہ ترازو جو ہے وہ رکھ دیا جائے گا اور اس میں اعمال کو وزن دے کر تولا جائے گا. اور ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ یہ میزان عدل، یہ قیامت کے دن کے اللہ کا ترازو کتنا حساس ہوگا، کتنا سینسٹیو ہوگا. حدیث میں آتا ہے کہ وہ جوں کے انڈے کے وزن کے برابر بھی وزن کو محسوس کر لے گا، ڈیٹیکٹ کر لے گا. نیکیوں اور گناہوں کے پلڑے کے درمیان اگر ایک جوں کے انڈے کے برابر بھی وزن ہوا تو وہ میزان عدل اس کو ڈیٹیکٹ کر لے گا. اور یہ وہی میزان عدل ہے جس کے لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے وَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَّاضِيَةٍ، جس کا نیکیوں کا اعمال نامہ بھاری ہوگا
وہ ہمیشہ کی من پسند عیش میں ہوگا. فَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينَهُ فَعُمَّهُ حَاوِيَا وَمَادْرَاكَ مَاهِيَا نَارٌ حَامِيَا. وہ جس کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہو جائے گا وہ کس میں ہوگا؟ وہ حاویہ میں ہوگا. تمہیں کیا پتا حاویہ کیا؟ نارن حامیہ, بھڑکتی ہوئی آگ. اللہم اجرنا من النار. یہ وہی اعمال ہیں جس کے لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرٍ يَرَا وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرٍ يَرَا. جس نے ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا, اور جس نے ذرہ برابر بھی گناہ یا برائی کا کام کیا ہوگا اس کو بھی دیکھ لے گا. لہا ما قصبت والیہ ما اکتسبت, تمہارے لیے وہ ہے جو تم نے کمایا اور ان کے لیے ہے جو انہوں نے کمایا. ہر شخص اپنے اپنے نامہ اعمال اور کیسے نامہ اعمال نظر آئیں گے. ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوگی اس کو دیکھ لوگے, ذرہ برابر بھی گناہ کیا ہوگا اس کو دیکھ لوگے, اور وہ اعمال نامے میں کیسے دیکھیں گے اور کیسے تلیں گے کہ قرآن میں آتا ہے کہ وہ کہیں گے ہائی یہ کیسی کتاب ہے, اس نے تمہاری کوئی چھوٹی کوئی بڑی بات چھوڑی ہی نہیں. کیا خیال ہے قرآن اور حدیث سے یہ سب کچھ پتا چلتا ہے؟ تو پھر رسول پیغام کیا ہے؟ ایک بات اپنے لیے لازم کر لیجیے, کسی نیکی کو چھوٹا حقیر یا بہت ہی ان امپورٹنٹ سی نیکی سمجھ کے چھوڑ نہ دیا کریں. ہر نیکی کو میں نے دیکھ لینا ہے, ہر نیکی میرے سامنے تل جائے گی. کسی نیکی کو چھوٹا سمجھ کے چھوڑ نہ دیا کریں. کیوں؟ تین وجوہات یاد رکھیے. ایک تو یہ کہ یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں, کیا ہوتا ہے قطرہ قطرہ مل کر ایک بہت بڑا سمندر نہیں بن جایا کرتا, یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں انشاءاللہ مل کر بہت بڑا نیکیوں کا پیمانہ بن جائیں گی. ثقلت موازینہ ان چھوٹی چھوٹی نیکیوں سے ہی ہو جائے گا. اور پھر وہ میزان عدل جو جوں کے انڈے کے وزن کو بھی ڈیٹیکٹ کر لیتی ہے. کیا پتا جب دونوں اعمال نامے تلیں گے میری ڈالے جانے والی چھوٹی سی کون سی نیکی نیکیوں کے پلڑے کو جھکا دے گی. وہ تو بڑا حساس ہے. چھوٹی سی کوئی نیکی جس کو میں نے شاید حقیر سمجھا اور چھوڑ دیا, یا جس کو میں نے یہ نسخہ سمجھ کے اپنا لیے ہے چھوٹی, لیکن پتا نہیں یہی چھوٹی کے ڈالنے سے میرا اعمال نامہ نیچے جھک گیا. تو لہٰذا چھوٹی نیکی کو بھی نہ چھوڑا کریں. اور پھر تیسری بات یہ یاد رکھا کریں, وہ نیکی شاید مجھے اور آپ کو چھوٹی لگ رہی ہے, غیر اہم لگ رہی ہے. کسی روتے ہوئے کے آنسو پونچھ دینا, کسی کو رونے کے لیے اپنا کندھا دے دینا, کسی کے ساتھ مسکرا کے بات کرنا, کیا ہے حدیث میں آتا ہے کسی کے ساتھ مسکرا کے تو بات کرنا صدقہ ہے. کوئی نل چل رہا ہے, چلتے ہوئے نل کو جا کے بند کر دینا, کوئی لائٹ چلتی رہے گی اس کا سوئچ آف کر دینا, راستے پہ کوئی جھاڑ کانٹے دار جھاڑی پڑی ہوئی ہے, کوئی کیلے کا چھلکا پڑا ہے, اس کا کیا فرق پڑتا ہے, 100 لوگ گزرے میں بھی گزر جاؤں. نہیں, وہ نیکی مجھے اور آپ کو شاید چھوٹی لگے گی, لیکن چھوٹی نیکی کے حوالے سے یہ یاد رکھا کریں, وہ نیکی شاید چھوٹی ہوگی, وہ عمل شاید بہت چھوٹا ہوگا, لیکن وہ ذات جس نے اس کے بدلے راضی ہونا ہے وہ ذات اللہ اکبر. اور پھر کوئی گناہ چھوٹا اور حقیر سمجھ کے آسانی سے کر نہ لیا کریں. بس اگر لو چھوٹی چھوٹی باتوں سے کیا فرق پڑتا ہے؟ پڑتا ہے, بہت فرق پڑتا ہے. اول تو میں آپ کو بتاؤں, وہ اکثر وہ چھوٹے ہوتے ہی نہیں جن کو ہم چھوٹا سمجھ رہے ہوتے. کسی کا مذاق اڑایا, کیا فرق ہے, آئی واز ناٹ سیریس. اچھا تم سیریس نہیں تھے, اللہ تو سیریس تھا. اللہ نے تو اس کو لا یسخر قوم من قوم کہا ہے, تم نے ایسی چھوٹی سی بات, ارے کیا ہم ایسی دل جوئی کو تو کر رہے تھے. ہاں نہیں, اب تو تمہیں پتہ ہی نہیں کہ وہ چھوٹا ہے کہ نہیں ہے. کئی دفعہ تم کبیرہ کو چھوٹا صغیرہ بناتے ہو. کسی گناہ کو چھوٹا اور حقیر سمجھ کر ان امپورٹنٹ اور انسگنیفیکنٹ سمجھ کے کر نہ لیا کر, کیونکہ یاد رکھے چھوٹے چھوٹے گناہ جمع ہو کر ایک بہت بڑا بوجھ بنا دیں. نیکیوں کے پلڑے کو اوپر اور گناہوں کے پلڑے کو بہت جھکا دیں گے. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينَهُ فَأُمُّهُ حَاوِيَا تک پہنچا دیتے ہیں یہ چھوٹے چھوٹے گناہ. یہ وہیاں لَا تَعْزِرُ وَازِرَةً وِزْرَا اُخْرَا, اپنے کندھے پر اٹھانے پڑیں گے تو یہ اٹھانے بڑے مشکل ہوں گے. حدیث میں آتا ہے نا,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تھا عائشہ چھوٹے چھوٹے گناہوں سے بھی بچو کیونکہ یہ بھی انسان کی ہلاکت کا ذریعہ بنتے ہیں. اور پھر آپ نے مثال دی, ان کی مثال بالکل ایسے ہے جیسے بہت سے لوگ چھوٹی چھوٹی جھاڑیاں یا تنکے لائیں اور ان کو ملا کے جب آگ جلائی جائے تو ایک بہت بڑا سا الاؤ بن جاتا ہے. بات سمجھ میں آئی؟ ہر شخص ایک چھوٹا چھوٹا تنکا ایک چھوٹا چھوٹا تنکا لاتا ہے اور وہ جمع ہو کے ان کو آگ لگائی جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے, لانے والا ایک ایک تنکا لایا تھا لیکن جب ان تنکوں کو جمع کیا جاتا ہے بہت بڑا سا الاؤ بن جاتا ہے. یہ وہی الاؤ ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جلانے کے لیے بھی تیار کیا گیا. تو یہ چھوٹے چھوٹے گناہ ایک بہت بڑی جہنم کی آگ کو بھڑکانے کا ذریعہ بھی بن جائیں گے. اللہم اجرنا من النار, جہاں کھجور کا ایک ٹکڑا جہنم کی نجات کا ذریعہ بنتا ہے وہاں یہ چھوٹے چھوٹے گناہ ایڈ ہوتے جائیں گے گناہوں کی زمبیل میں, تو بہت بھاری زمبیل تیار ہو جائے گی. دوسرا, چھوٹے گناہوں کو آسان اور چھوٹا سمجھ کے اس لیے بھی نہ کیا کریں, وہی بات جو میں نے نیکی میں کہی تھی, کیا پتا کون سا چھوٹا سا گناہ ایڈ کیا تو گناہوں کا پلڑا جھک جائے گا, نیکی کا پلڑا اوپر ہو جائے گا. تو لہٰذا کوئی گناہ چھوٹا بھی سمجھ کے نہ کرے. سوچے نا ذرا, پیرلل ہوں, ایک چھوٹا سا گناہ ایڈ کیا وہ جو کہ انڈے سے تو ظاہر زیادہ ہوگا اور اس نے گناہوں کے پلڑے کو جھکا دیا. فَأُمَّهُ حاویا, اللہم اجرنا من النار. اور یہ پلے سے باندھ لیجئے کہ وہ گناہ شاید آپ کی نظر میں چھوٹا ہوگا لیکن وہ رب جو اس گناہ پر غضبناک ہوگا, وہ رب جس نے اس کو حرام اور کبیرہ کہا ہے, وہ رب وہ ہے جس کی کبریائی کی پکار اذان کی شکل میں دن میں 5 دفعہ گونجتی ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ اپنی پہچان عطا فرما, اللہ اپنی معرفت عطا فرما, اللہ اپنے آپ کو راضی کرنے کا شوق عطا فرما, اللہ اپنا تقوی عطا فرما. اور پھر یہ بھی پتا چلتا ہے کہ رب بہت قدردان ہے. رب کوئی نیکی اور کوئی گناہ نہیں چھوڑے گا. حدیث نمبر 42, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک یہودی نے اسے کہا, اے امیر المومنین, تمہاری کتاب قرآن میں کیسی آیت ہے جسے تم پڑھتے رہتے ہو؟ اگر وہ ہم یہودیوں پر نازل ہوتی تو ہم اس دن کو عید کا دن ٹھہرا لیتے. حضرت عمر نے کہا, وہ کون سی آیت ہے؟ یہودی بولا, یہ آیت, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا اور اپنے احسان کو تم پر تمام کر دیا اور دین اسلام کو تمہارے لیے پسند کر لیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم اس دین کو اور اس مقام کو جانتے ہیں جس پر یہ آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی. یہ آیت جمعے کے دن اتری جب آپ عرفات میں کھڑے تھے. حدیث میں بنیادی طور پر تو ایک واقعہ بتایا جا رہا ہے اور یہ واقعہ جہاں سے شروع ہوتا ہے کب کا ہے, ایک مکالمہ ہے حضرت عمر اور ایک یہودی کے درمیان. دور کون سا ہے جس میں یہ تاریخ شروع ہو رہی ہے؟ حضرت عمر کا دور خلافت. سب سے پہلے تاثر کیا آتا ہے؟ حضرت عمر امیر المومنین ہے, خلیفۃ المسلمین ہے. سیٹرڈے کو میں نے آپ کو حضرت عمر کے دور خلافت میں مسلمانوں کی حکومت کی سرحدیں جہاں جہاں تک پھیلی تھیں وہ دکھائی تھی. ریاست حجاز سے پھیل کے کہاں تک پہنچ گئے تھے مسلمان. اتنی بڑی وسیع اسلامی ریاست کا حکمران, کتنی آزادی رائے ہے, کتنی آسان اویلیبلٹی ہے خلیفۃ المسلمین کی, اور کتنی ریلیجس ٹالرنس ہے. اب صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے رنگ کو خلافت راشدہ میں کتنے خوبصورت طریقے سے دہراتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں. وہ ماحول جو حیات طیبہ میں مدینہ کی بستی میں نظر آتا ہے وہ خلافت راشدہ میں بھی قائم رہتا ہوا نظر آتا ہے. آزادی رائے ہے, مساوات ہے, ریلیجس ٹالرنس ہے. اینی ون یہودی کین گیٹ اپ اینڈ ٹاک ٹو خلیفۃ المسلمین. نظر آ رہا ہے ماحول؟ بہر کیف یہ تو بالکل ایک عمومی سا تصور ہے جو میں آپ کو سمجھا رہی ہوں, لیکن ہوا کیا,
کہ ایک شخص جو ہے وہ حضرت عمر کے سامنے حاضر ہوا اور اس شخص نے کیا کہا کہ امیر المومنین آپ کی کتاب میں ایک آیت ہے اگر وہ ہماری کتاب میں ہوتی تو ہم اس دن کو جس دن وہ آیت نازل ہوئی تھی ہم تو اس دن کو عید کا دن بنا لیتے گویا کیا سمجھ آتا اس دور کے یہودی قرآن کی آیات کو پڑھتے تھے مطالعہ کرتے تھے لیکن اس کے باوجود ایمان سے محروم رہے تھے وجہ ضد ڈٹائی انانیت اور حسد من عند انفسہم من بعد ما تبین لهم الحق یہی وجوہات تھی نا قرآن کو پڑھ رہے ہیں قرآن کی اس آیت کی فضیلت کو محسوس کر رہے ہیں لیکن پڑھنے حیات طیبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے اس قرآن کی آیات کا مطالعہ کرنے قرآن کی آیات کی فضیلت کو محسوس کرنے کے باوجود ایمان سے محروم ہے یاد رکھیے گا صرف تعلق بالقرآن عقیدت قرآن اور تلاوت قرآن اور فہم قرآن ایمان اور بخشش کا ذریعہ نہیں بنتا جب تک جو پڑھا ہے جس سے محبت ہے جس سے عقیدت ہے جس کا احترام ہے جس کی تلاوت ہے اور جس کا فہم ہے اس پر عمل بھی ہو جائے اس کو دل اور دماغ سے ماننا اور مان کے جو ماننا ہے اس کو عمل میں بدلنا اور یہی کتاب الایمان میں باتیں واضح کی جا رہی سب رویے کے باوجود ان کو ایمان نہیں ملا تھا عمل کی توفیق نہیں ہوئی تھی ایمان اور عمل میں رکاوٹیں ضد ڈھٹائی انانیت تکبر یا ایک حسد کا رویہ اللہ ان کبھی جذبات کو پہچاننے اور پر وقت اپنی اصلاح کرنے اپنا تزکیہ کرنے گزشتہ رویوں کی استغفار اور اصلاح کی توفیق عطا فرمائے تو گویا یہ یہودی نے یہ کہا کہ اگر یہ آیت کون سی آیت ہے الیوم اکملت لکم دینکم کہ تمہارا دین مکمل ہو گیا یہ اللہ کے بہت بڑے انعامات میں سے ایک انعام ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کامل مکمل دین سے نوازا ہے اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا انعام اور ان کا اکرام ہے اسے کہا کہ اس کو ہم اپنا عید کا دن بنا لیتے عید عین واو دال عادہ بھی اسی سے ہے عادہ کا مطلب دہرانا ریپیٹ کرنا عید کا دن کون سا دن ہے کیا ایک ہی دفعہ آتا ہے ہر سال دہرایا جاتا ہے انہی دنوں میں پھر ریپیٹ کر کے آتا ہے اور اسی عادے کے حوالے سے عید کے دن کا نام عید رکھا گیا دہرائے جانے والی یا دہرایا جانے والا دن وہ دن جس کا ہر سال عادہ ہوتا ہے جس کو دہرایا جاتا ہے حضرت عمر نے جب انہوں نے یہ کہا کہ آپ کے قرآن میں ایک آیت ہے جس کو اگر ہمارے پاس ہوتی اور ہم اس کو پڑھتے تو ہم اس کو ضرور ہی عید کا دن بنا لیتے تو اس پر حضرت عمر نے پوچھا کہ یہ آیت کون سی ہے تو یہودی نے بتایا کہ یہ آیت یہ ہے اس پر حضرت عمر نے یاد کیا کہ یہ آیت کب نازل ہوئی تھی اس کا شان نزول یاد کیا کیا تو حضرت عمر نے دہرا بھی دیا کہ ہاں مجھے یاد ہے کہ یہ آیت کب نازل ہوئی تھی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حجۃ الوداع کے موقع پر جب جمعہ کا دن تھا یہ آیت جو ہے یہ سورہ المائدہ کی آیات میں سے ایک آیت ہے اور یہ آخری نازل ہونے والی قرآن کی آیت ہے اس کے بعد وحی مطلوع یعنی قرآن کی آیات کی وحی تو نازل نہیں ہوئی البتہ وحی غیر مطلوعات کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے عین ممکن ہے کہ وہ نازل ہوتی رہی ہو بہرحال حضرت عمر نے کہا کہ ہاں اس کو ہم نے اپنے عید ہی کا دن بنا لیا اس کو عید کا دن بنانے کا تصور شرح لکھنے والے بتاتے ہیں کہ دو حوالوں سے کیونکہ ایک تو یہ دن عید الضحیٰ کا دن ہے ہر سال مسلمان اس دن کو عید الضحیٰ کی شکل میں آلریڈی سیلیبریٹ کرتے ہیں اور دوسرا جمعے کا دن بھی ایک مسلمان کی زندگی میں ہر ہفتے میں بار بار اپنی برکتیں اپنے عبادات کے احکامات کی دہرائی اور جمعے کی فضیلت کے حوالے سے ہفتے میں ہر دفعہ دہرایا جاتا ہے تو گویا سال کے اعتبار سے بھی یہ عید ہے اور ہفتے کے اعتبار سے بھی وہ دن ہمارے لیے جمعے کا دن دہرایا جانے والا ہے اللہ قرآن کے احکامات کی قدردانی اور ان کے ساتھ جڑنے اور اپنی اصلاح کی بہترین توفیق عطا فرمائے
باب نمبر 31 باب الزکاة من الاسلام زکاة اسلام میں سے ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک جگہ فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمَةَ. تو گویا قیم دین کا طریقہ اقام الصلاة ویؤت الزکاة جو ہے وہ قیم دین کا طریقہ بتایا گیا. گویا زکاة دینا اسلام کا ایک لازمی جزء ہے. حدیث نمبر 44 حضرت طلحہ بن عبید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نجد کا رہنے والا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا. وہ شخص جو ہے وہ کہاں سے آیا ہے؟ وہ اہل نجد میں سے ہے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پراگندہ بال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. کیا سمجھ میں آ رہے؟ حدیث مدنی دور کی ہے. یہ شخص نجد سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سفر کر کے آیا ہے اور اس کے اوپر سفر کے اثرات اور سفر کی مشقتوں کا اثر نظر آ رہا ہے. سفر بہرحال ایک مشقت طلب عمل اور مرحلہ ضرور ہے اور سفر کی مشقتوں کا اثر انسان کے لباس اور خلیے اور حالت کے اوپر ضرور وضع ہوتا اور نظر آتا ہے. سمجھ میں کیا آ رہا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں افراد دین قرآن حدیث اسلام کے احکامات کا علم فہم حاصل کرنے کے لیے سفر کی مشقتیں برداشت کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدینہ میں حاضر ہوتے تھے. یہ ایک رب پسند عمل ہے. رب انتہائی قدردان اور شکور ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رضا کے لیے کیے ہوئے ہر عمل کو قبول بھی کرتا ہے اور بڑھا چڑھا کے اجر بھی عطا کرتا ہے. حصول علم پسندیدہ عمل, حصول علم کے لیے سفر کرنا اللہ کا ایک پسندیدہ عمل. اجر کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دمشق, اور دمشق میں ایک شخص, کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ ایک حدیث کے علم کا ایک خزانہ ہے, سب سے زیادہ حدیث انہی سے تو مروی ہے. تو ہمیں ایک واقعہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ دمشق میں تھے تو ایک شخص کسی حدیث کی تصدیق کرنے کے لیے حضرت ابو ہریرہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور حدیث کے معاملے میں ایک مسئلہ اور ایک سوال پوچھا. حضرت ابو ہریرہ نے اس دور سے آنے والے مسافر جس نے اپنا تعارف کروایا کہ میں مسافر ہوں اور ایک دور دراز کے علاقے سے آپ سے یہ سوال کرنے آیا ہوں, حضرت ابو ہریرہ نے پھر تصدیق کی اور کہا کہ میرے بھائی, پہلے سب سے پہلے تو مجھے یہ بتاؤ کہ تم جو اتنا طویل سفر کر کے آئے ہو, کیا کسی دنیاوی غرض, کسی دنیاوی مقصد, یعنی تجارت وغیرہ کی غرض سے آئے ہو اور ایٹ دا سیم ٹائم مجھ سے یہ سوال کر رہے ہو, یا خالصتاً یہ دین کا علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہو؟ بات سمجھ میں آئی؟ حضرت ابو ہریرہ کے پاس وہ سوال ہی آیا, مسافر ہے, اس نے اپنے سفر کا تعارف اور ذکر کیا اور پھر ساتھ ایک سوال پوچھا. حضرت ابو ہریرہ نے پوچھا کہ دیکھو بتاؤ, تم جو اتنی دور سے سفر کر کے آئے ہو کہ تمہارے سفر کی غرض کیا تھی؟ کیا تم کوئی اور دنیاوی کام کرنے کے لیے آئے ہو, کوئی تجارت کاروبار دھندے کی غرض سے آئے ہو اور پھر مجھ سے سوال کر رہے ہو, یا خالصتاً صرف یہی پوچھنے اور یہی سیکھنے کے لیے میرے پاس آئے ہو؟ اس شخص نے کہا, واللہ میرے اس سفر کی غرض اور مقصد یہ دین کا مسئلہ اور حدیث کا معاملہ پوچھنے کے علاوہ اور کچھ نہیں تھی. اللہ ایسا خلوص, ایسا اخلاص اور ایسا عمل کرنے والا بنا دے. اللہ جن قرآن اور حدیث کے علم کا شغف اور شوق ہماری زندگیوں کا غالب شوق بنا دے. حضرت ابو ہریرہ نے اس مسافر کو مخاطب ہو کر فرمایا, میرے بھائی تمہیں میں وہ دین کا مسئلہ یا حدیث کا مسئلہ تو بعد میں بتاتا ہوں, پہلے اپنے محبوب ابو القاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور وعدے کے الفاظ نہ بتا دوں. اب پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضرت ابو ہریرہ نے اس مسافر کو سنائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب کوئی شخص
خالصتاً دین کا علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے. یہ حدیث یاد بھی رکھے گا, اور جس دن قدم ڈگمگانے لگے اس کو دہرا بھی لیجئے گا. بہت پیارا وعدہ موجود ہے. جب کوئی شخص خالصتاً دین کا علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے تو اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کون کون کرتا ہے؟ تو فرشتے اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں, اس کے قدموں تلے اپنے پر بچھاتے ہیں, اس کے دل پر سکینہ طاری فرماتے ہیں, اور زمین اور آسمان کی ساری مخلوق اس کے لیے بخشش کی دعائیں کرتی ہے, یہاں تک کہ سمندر کی مچھلیاں بھی, جب تک وہ اپنے اس عمل میں مصروف رہتا ہے. اپنے گھر سے نکلا ہے اور کوئی غرض نہیں تھی, کوئی مقصد نہیں تھا, صرف کوئی قرآن, کوئی حدیث, کوئی دین کا علم حاصل کرنے کے لیے نکلا, فرشتے اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں, اس کے قدموں تلے اپنے پر بچھاتے ہیں, اس کے دل پر سکینہ طاری کرتے ہیں, زمین اور آسمان کی ساری مخلوق اس کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے ہیں, یہاں تک کہ سمندر کی مچھلیاں بھی. اور کب تک؟ جب تک وہ اپنے اس عمل میں مصروف رہتا ہے. اللہم اجعلنا منہم, اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا دے. رب زدنی علما, اللہم فقہنا فی الدین, اللہم انی اسألک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا. اور اسی طرح وہ حدیث بھی یاد رکھیے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ قدم جو اللہ کی راہ میں خاک آلود ہوتے ہیں, وہ دین سیکھنے کے لیے ہیں, وہ جہاد کے لیے ہیں, وہ دین کی حفاظت کے لیے ہیں, تبلیغ کے لیے, ارشاد کے لیے, اسلامی سرحدوں کی حفاظت کے لیے, مے بی اٹ فار اینی کاز, وہ قدم جو اللہ کی راہ میں خاک آلود ہوتے ہیں, ان قدموں پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیا گیا ہے. اللہم اجرنا من النار. تو لہٰذا یہ خوشخبری پانے والا یہ شخص ہے, اور جی یہ دین سیکھنے کے لیے آ رہا ہے. تو اس پر راوی کہتے ہیں کہ ہم نے اس کی آواز کی گنگناہٹ, یعنی دور سے اس کی آواز تو سن رہی تھی مگر یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. یاد رکھیے گا, آپ نے یہ چیز بہت دفعہ مشاہدہ بھی کیا ہوگا اور آبزرو بھی کی ہوگی. بس اوقات آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ دور اگر کوئی چیز جو سورس ہے آواز کا, وہ اگر بہت دور ہوتا ہے تو آواز تو آتی ہے لیکن اس آواز کی سمجھ نہیں آتی. ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اس وقت ہم اذان کے منتظر ہوتے ہیں اور اذان کی آواز آ جاتی ہے لیکن اذان کے کلمے صحیح طور پر سمجھ نہیں آتے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے. اب ہم اپنے اندازے سے بس اوقات جواب دیتے ہیں, یا وہ جو اتار چڑھاؤ ہے اس سے ہمیں سمجھ آ رہا ہوتا ہے کہ اب یہ کلمہ کون سا ہے, لیکن اگزیکٹلی ہم ورڈس کو کمپریہینڈ نہیں کرتے. ایسا ہوتا ہے نا, بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک چیز جو ساؤنڈ ایمٹ کر رہی ہے, جس سے آواز نکل رہی ہے, اگر وہ ہم سے دور ہے اور ہمارے قریب نہیں ہے تو ہمیں آواز آ جاتی ہے, لیکن آواز کو سننے کے باوجود ہمیں اس کے کلمے اور ان الفاظ کا فہم, معانی اور پیغام سمجھ میں نہیں آتا. گویا کسی کلمے, کسی کلام, کسی بات کو سمجھنے کے لیے اس کے سورس کے ساتھ قرب ضروری ہے. جب تک قرآن کا طالب علم اللہ سے قریب نہیں ہوگا, اللہ کے کلام کا مطلب, مفہوم اور پیغام شاید سمجھ نہ پائے. قرآن کیا ہے؟ اللہ کا کلام ہے, اللہ کی باتیں ہیں. یہ اللہ کا کلام, اللہ کی بات کب سمجھ آئے گی؟ جب تعلق بالقرآن کے ساتھ قرب الہی ہوگا. حدیث اور سنت کی بات کب سمجھ آئے گی؟ جب تعلق بالحدیث اور تعلق بالسنہ کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عقیدت کی شدت ہوگی. کیونکہ جو محبوب اور جو شدت کے ساتھ جس کے ساتھ تعلق ہوتا ہے اسی کے ساتھ قرب ہے. تو اب بتائیے قرب الہی کا نسخہ کیا ہے؟ اس کلام کو جو میں اور آپ پڑھتے ہیں, اس کی سمجھ پتہ کب آئے گی؟ اس کا فہم پتہ کیا آئے گا؟ ہو سکتا ہے اس کو سنیں گے لیکن وہ آواز ہی ہوگی, وہ سمجھ نہیں آئے گی. قرآن کا فہم, قرآن کی فقہ, حدیث اور سنت کا فہم اور فقہ,
اس کو ملے گا جو اللہ کے قریب ہے. قرب الہی کیسے ملتا ہے؟ تھوڑے سے نسخے دہرا لیجیے حدیثی کے حوالے سے, کیونکہ ہم ہمیشہ اپنی قرآن و حدیث کی آیات کے حوالے سے دلیل دیتے ہیں نا. حدیث میں الفاظ ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب میرے بندے کے لب میرے ذکر میں ہلتے ہیں, جب میرے بندے کے لب میرے ذکر میں ہلتے ہیں اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں. یہی تو بات اس دن میں نے اجتماع بھی کی تھی. کیا کہا تھا کہ ہم کس چیز کی کوشش کریں گے؟ کہ اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ ذکر الہی میں مصروف رکھیں. اپنے فرصت کے اوقات میں جب ہم کچھ پڑھ نہیں رہے, کچھ سن نہیں رہے, تو ہم اپنی زبانوں پر ذکر الہی کو جاری رکھیں گے تاکہ شیطان کی اکساہٹوں اور وسوسوں سے بچے رہیں, شیطان کی ہمسائیگی اور قرب سے بچے رہیں اور رحمان کا قرب نصیب ہو جائے. اسی طرح حدیث کے الفاظ ہیں, حدیث قدسی ہی کے الفاظ ہیں کہ جب میرا بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں. سجدہ اور ذکر الہی یہ قرب الہی دیتے ہیں. خواتین اسلام کے لیے یہ تو دو نسخے مرد و زن دونوں کے لیے, اور خواتین اسلام کے لیے کون نسخہ؟ حدیث کے الفاظ ہیں, ایک بیوی جب اپنے شوہر کی خدمت میں لگی ہوتی ہے اس وقت وہ اپنے رب کے قریب ترین ہوتی ہے. قرب الہی کے سارے نسخے یاد رکھنے اور ان پر عامل ہونے والا بنا دے. اللہ اپنی محبت عطا فرما, اللہ اپنی قرب اور اپنی رضا کا پروانہ ہم سب کو عطا فرما دے, اور اللہ اس کا حریص بھی بنا دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب, آپ کی ہمسائیگی, حضرت ربیعہ بن کعب صحابی ہیں, خود ساختہ خادم رسول ہیں, اور خدمت میں سے سب سے بہترین عمل کیا کرتے تھے جو اپنا تذکرہ کرتے؟ کہتے ہیں کہ میں فجر کی نماز کے وضو کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وضو کا پانی پیش کرتا تھا. یعنی آپ کے حجرے کے ساتھ منتظر رہتے تھے کہ آپ ابھی وضو کا پانی مانگیں گے, تو لپک کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ وضو کا پانی, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وضو, فجر کی نماز کے وضو میں آپ کی معاونت فرماتے تھے. اتنی مستعدی کے ساتھ, اتنے خلوص اور اتنے اخلاص کے ساتھ یہ خدمت جو یہ صحابی خود ساختہ خادم کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ہی پسند آئی. اور یہ خود بتاتے ہیں کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے مخاطب ہو کر فرمایا, ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو, ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو. حضرت ربیعہ کہتے ہیں, اس وقت میں نے اپنی دنیا کے حالات کا جائزہ لیا, نہ میرے پاس مال تھا, نہ میرا کوئی کاروبار تھا, نہ میرا کوئی فکر معاش کا ذریعہ تھا, نہ میرے پاس کوئی گھر تھا, نہ میرے پاس کوئی باغ تھا, اور نہ ہی میرے عقد نکاح میں کوئی عورت تھی. میری دنیا میں کچھ بھی نہیں تھا گویا. سمجھ میں آیا؟ کہتے ہیں کہ مانگنے کو میں سب کچھ مانگ سکتا تھا, لیکن میں نے کیا مانگا؟ میں نے سوچا, ربیعہ اس عارضی زندگی کی عارضی چیزوں کے بجائے آخرت مانگ. اور حضرت ربیعہ فرماتے ہیں, میں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے لیے دعا کیجئے کہ مجھے جنت میں آپ کی ہمسائیگی اور آپ کا قرب مل جائے. حضرت ربیعہ فرماتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی ترجیحات کی اصلاح کی توفیق عطا فرما. اللہ اپنے زندگی کے پیمانوں, اپنی خواہشوں اور اپنی آرزوؤں کا محور اور مرکز بدلنے کی توفیق عطا فرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ربیعہ کو مخاطب کر کے فرمایا, ربیعہ سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو. کہ میں دعا تو کروں گا, لیکن یو نیڈ ٹو ڈو سم تھنگ یور سیلف ایز ویل. تم کیا کرو کہ تمہارے لیے یہ کام آسان ہو جائے؟ سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو. تو کوئی آج سجدوں کی کثرت یاد رکھے گا, سجدہ بڑا واسجد واقترب, سجدہ کر اور اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب پا. اور پھر حدیث کے الفاظ بھی دہرائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے مجھے سب سے زیادہ محبوب, تم میں سے مجھے سب سے زیادہ محبوب اور نشست میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں.
اور تم میں سے مجھے سب سے زیادہ ناپسند اور نشست میں مجھ سے سب سے زیادہ دور وہ شخص ہے جس کے اخلاق برے ہیں. ہمارا دین بہت وسیع اور بڑا جامع ہے، کہیں ذکر الہی، کہیں سجدہ اور کہیں حسن اخلاق. اللہ ہمیں وسیع پیمانے پر دین کے احکامات کو اپنانے اور اپنے آپ کو قرآن کے رنگ میں رنگنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اخلاق کے لیے دعا بھی یاد رکھیے. مسنون دعا کے الفاظ ہیں، اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاحواء والادواء، کہ اللہ میں سارے منکر اور برے اخلاق سے تیری پناہ مانگتی ہوں. اللہ ہمارے حافظے میں اضافہ فرما کہ یہ دعائیں بھی ہمارے حفظ میں اضافہ فرمائیں، اور اللہ ان کو ہماری دعاؤں کا لازم حصہ بنا دے. تو کہتے ہیں کہ ہم نے اس کی آواز کی گنگناہٹ سنی مگر یہ نہ سمجھ رہے تھے کہ یہ کیا کہتا ہے. تاکہ وہ نزدیک آ پہنچا تب معلوم ہوا کہ وہ اسلام کے بارے میں پوچھ رہا ہے. پوری سے وہ اسلام کے اور احکامات کے بارے میں پوچھتے ہوئے آ رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفلوں کی سادگی، کشادگی، مساوات، اوپننیس، وسعت نظر آ رہی ہے؟ اپنے پرائے، اپنی قوم، غیر قوم، ہر وقت سب کے لیے، بڑوں، بچوں، بوڑھوں، سب کے لیے دروازے کھلے. اللہ اسے عالم عطا فرما دے، اللہ اسے مبلغ بنا دے، اور اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ایسے بہترین عمدہ حاکم عطا فرما دے. وہ نزدیک آ پہنچا تو پتا چلا وہ اسلام کے بارے میں پوچھ رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دن رات میں پانچ نمازیں ہیں، دن رات میں پانچ نمازیں ہیں. اس نے کہا، ان کے علاوہ بھی مجھ پر کوئی نماز فرض ہے؟ آپ نے فرمایا، نہیں، مگر یہ کہ تو اپنی خوشی سے پڑھ لے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور رمضان کے روزے رکھنا. اس نے عرض کیا، اور کوئی اور روزہ مجھ پر فرض ہے؟ آپ نے فرمایا، نہیں، مگر یہ کہ تو اپنی خوشی سے رکھ لے. گویا پانچ نمازیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یا قرآن میں فرمایا گیا، ومن شہد منکم الشہر فلیصم، رمضان کے روزے اور معراج میں فرض کر کے گھٹا کر پانچ نمازیں کر دی جانے والی، پانچ دن اور رات کی نمازیں یہ فرض ہیں، اس کے علاوہ نفل ہیں. اور نفل کے طریقے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشراق کی، چاشت کی، ابابین کی، تحجد کی، یہ نمازیں اور نمازوں میں نفل کے طریقے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھا بھی دیئے، نمونے سنت سے جاری بھی کر دیئے. کچھ کو سنت موقعہ بنا دیا، کچھ کو غیر موقعہ بنا دیا، اور سنت کے نمونوں کے لیے جاری فرما دیا. اور پھر اس کے علاوہ نفل کا طریقہ کھلی اجازت دے دی کہ ان کو جتنے مرضی ادا کرتے رہو. لیکن ان میں سے ایک بات یاد رکھیے گا، ایک بات یاد رکھیے گا کہ اس حدیث سے واضح طور پر یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ نفل جتنا تو خوشی سے کر سکے کی لچک اویلیبل ہے. نفل نمازوں میں تہجد کا، اشراق کا، چاشت کا، اوابین کی نماز، ان میں اگر سنت کے مطابق رکعتیں اور انداز ادا کیا گیا تو سنت کے زیادہ قریب ہونے کی بنیاد پر اجر نو ڈاؤٹ بڑھ جائے گا. لیکن اس کے علاوہ ان نفل نمازوں یا نوافل کی ادائیگی میں اپنی رغبت، اپنی طاقت، اپنی وسعت، اپنی صلاحیت، اس حالت میں کہ اس میں دوام ہو، اس کو مد نظر رکھنا ضروری ہے. اور پھر ایک اور بات جو واضح طور پر سمجھ میں آ رہی ہے کہ اگر کوئی شخص کوئی نفل عبادت، یعنی فرض سے زائد، نافلہ کا مطلب ہوتا ہے ضرورت سے زائد، اگر کوئی شخص کوئی نفل عبادت کا آغاز کرتا ہے اور اس کو اپناتا ہے اور اس کو شروع کرتا ہے تو یہ لازم نہیں کہ پھر اس کو ہمیشہ ہی کرنا ہے. یہ میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ کچھ لوگ یہ خیال اور یہ رائے اور اس فکر سے بس اوقات کچھ نوافل کو اپنی زندگی میں رائج نہیں کرتے. بس اوقات آپ نے یہ بات سنی ہوگی، میں اس کو بھی ذرا کلیئر کرتی ہوں، تحمل سے سن لیجئے، پھر آپ کو زیادہ سمجھ آئے گی. کچھ لوگ تہجد کی نماز یا کچھ نفل روزے محض اپنی زندگی میں اس فکر سے اڈاپٹ نہیں کرتے کہ اگر تہجد ایک دفعہ شروع کر لی تو پھر باقی ساری زندگی پڑھنی فرض یا واجب ہو جائے گی. ایسا معاملہ نہیں ہے،
ایسا معاملہ ہرگز نہیں ہے کیونکہ آپ نے اس حدیث میں فرمایا مگر یہ کہ تو اپنی خوشی سے پڑھے نفل نماز نفل روزے یا کوئی بھی نفل عبادت یا نفل عمل کا انسان کی استطاعت اس کی حالت کے مطابق اپنانے کی لچک موجود ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تہجد کی نماز پڑھی آپ کے لیے وہ ویسے ہی فرض کر دی گئی تھی اور آپ نے اس کے دوام کے لیے بھی اس کو ہمیشہ عطا کیا لیکن ایک نفل عبادت یا عمل شروع کرنے والے شخص کے لیے وہ عمل واجب اور لازم نہیں ہو جاتا اس کو چھوڑ دینے یا اس کو کچھ دیر ترک کر کے کی اجازت اور لچک موجود ہے اور اس خوف سے ایک نیکی کو نہ اپنانا کہ ایک دفعہ شروع کر لی تو پھر اس پر قائم رہنا مشکل ہو جائے گا اور وہ واجب ہو جائے گا اور اس کو چھوڑنا پھر گناہ کے زمرے میں آئے گا اس خوف اور اس فکر سے کسی نیکی کے عمل کو چھوڑنے والے مت بن جائیے کیونکہ اس کو ترک کرنا گناہ نہیں ہوگا اور اس کو ترک کرنے کی اجازت بہر کیف موجود ہوگی کیونکہ حدیث واضح طور پر لکھتی ہے کہ تو اپنی خوشی سے پڑھے ہاں پچھلی حدیث میں البتہ یہ ضرور بتا دیا گیا کہ اگر کوئی نیک عمل کرتے ہو تو اللہ کو پسند وہ ہے جو دوام کے ساتھ ہوگا پسند وہ ہوگا رب کو جس میں دوام اور ہمیشگی ہوگی لیکن اگر کوئی دوام یا ہمیشگی نہیں کر سکے گا تو وہ گناہگار نہیں ہوگا گناہگار صرف فرائض کو ترک کرنے کی بنیاد پر ہوگا تو یاد رکھیے جہاں دین میں آسانیاں ہیں جہاں سہولت ہے جہاں لچک ہے جہاں تشدد نہیں ہے وہ تعارف کروانا بھی ضروری ہے میں آپ کو بتاؤں جب یہ چیز ہی بتا دی جاتی ہے تو کچھ لوگ ذرا زیادہ ریلیکس ہو کے اور زیادہ بے خوف ہو کر ایک نفل چیز کی طرف آتے ہیں جو پہلے ڈر رہے ہوتے ہیں اور شروع اس لیے نہیں کر رہے ہوتے کہ ہمیشہ کی کرنی پڑے گی اور پھر گناہ ہو جائے گا اگر ہم کنٹینیو نہ کر سکے تو جب تھوڑا سا خوف اور وہ پریشانی اترتی ہے اپنانے والے وہ کیا کہتے ہیں دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی بس اوقات جب پریشانی کے بغیر کچھ لوگ تہجد کی نماز شروع کرتے ہیں تو یہ خود ہی انسان کو تھام لیتی ہے اور اس کا سرور اور اس کا لذت خود ہی اس کو عادی بنا دیتا ہے لیکن دوام نہ کرنے والوں کے لیے گناہ نہیں ہے اور نفل شروع کرنے والوں کے لیے وہ عمل واجب نہیں ہے وہ چھوڑ سکتے ہیں ہاں البتہ رب دوام کو پسند اور مستحب ضرور کرتا ہے تو گویا نوافل کے حوالے سے اس کا دوام مستحب ہے پسندیدہ ہے لیکن وہ واجب نہیں اور ان کا ترک گناہ نہیں لازم کرتا اللہ ہمیں گہرائی سے دین کی باریکیوں کو سمجھ کے ان کی بھی دعوت اور ان کا علم لوگوں تک پہنچانے اور زندگی کو آسان اور سہل بنانے اور نیکیوں اور خیر اور نوافل کی طرف بھی لپکنے اور رغبت کرنے والا بنا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں مگر تو اپنی خوشی سے رکھے حضرت طلحہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے زکوٰۃ کا بھی ذکر کیا اس نے کہا اس کے علاوہ بھی کوئی اور صدقہ فرض ہے آپ نے فرمایا نہیں مگر یہ کہ تو اپنی خوشی سے کرے اور خوشی سے تو وہی ہے نا یسالون کا ماذا ینفقون وہ سوال کرتے ہیں ہم کیا خرچ کریں تو قرآن نے کیا کہا قل الاف ہے نا تو خوشی سے تو وہ حد بھی موجود ہے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر وہ شخص یہ کہتا ہوا پیٹ پھیر کر واپس چلا گیا کہ اللہ کی قسم میں اس سے زیادہ یا کم نہیں کروں گا یعنی نہ زیادہ کروں گا نہ کم کروں گا یعنی پورے کا پورا اتنا کروں گا پانچ فرض نمازیں بھی رکھوں گا میں روزے بھی رکھوں گا اور میں کیا کروں گا میں فرض زکوٰۃ بھی ادا کروں گا یہاں پر حج کا تذکرہ موجود نہیں ہے کچھ حدیث کی شرح بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ اس موقع تک ابھی حج کی فرضیت کے احکامات نازل نہیں ہوئے تھے اور کچھ کے نزدیک یہ ہے چونکہ حج ہر شخص پر فرض نہیں صرف صاحب استطاعت پر فرض ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دانستہ اس کا یہاں تذکرہ نہیں فرمایا یہ شخص یہ کہتا ہوا پیٹ پھیر کر واپس چلا گیا کہ اللہ کی قسم میں اسے نہ زیادہ کروں گا نہ کم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ فرماتا ہے اللہ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ سچ کہہ رہا ہے تو کیا ہے افلاح یہ فلاح پا گیا اللہ فلاح کے نسخے سیکھنے اللہ فلاح کے نسخے سکھانے اللہ ان پر عمل کرنے اور اللہ ثابت قدمی مستقل مزاجی دوام کے ساتھ خلوص اور اخلاص کی حالت میں ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ
innaka antal wahhab. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu alaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin summa.